अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अपनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी खत्म करने का ऐलान। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर जारी बयान में सदर ट्रंप ने कहा, अपनाए हुर्मुज़ को फौरी तौर पर खोलना होगा। अपनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी खत्म कर दी गई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो के दरमियान वाशिंगटन में मुलाकात। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल और पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। दोनों मुल्कों के दरमियान तरजीही शोबों में बाहमी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने पर बातचीत। मुज़ाकरात और सिफारतकारी के जरिए खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों पर जोर। ईद के तीसरे दिन अवाम के लिए तोहफा। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती कर दी। पेट्रोल और डीजल की कीमत में 22 रुपये फी लीटर कमी का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है, अवाम को रिलीफ देना मेरी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। कौम से वादा किया था, जैसे ही गुंजाइश पैदा होगी अवाम को रिलीफ दिया जाएगा। इस वादे पर मिनोवान अमल किया गया है। पिछले हफ्ते भी अवाम को रिलीफ दिया गया। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी की गई थी। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का बजट इजलास 5 जून को तलब कर लिया। इजलास जुमा शाम 5 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब बजट पेश करेंगे। सेनेट का इजलास भी 5 जून शाम 6 बजे तलब। हुकूमती अरकान को बजट इजलास में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। मक्का मुकर्रमा में मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से मेहमानों के एजाज में इस्तकबालिया। वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर सरदार मोहम्मद यूसुफ ने हुकूमत पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। आयमा हरमैन, हज इंतजामी कमेटियों के जिम्मेदारान और ज़यूफ़ खादिमुल हरमैन की शिरकत। वज़ीर मजहबी अमूर ने बेहतरीन हज इंतजाम पर सऊदी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की राबिता आलम इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल शेख डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा से मुलाकात। इस्लामी और इलाकाई उमूर से मुताल्लिक़ मुतादिद मौज़ूआत पर तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने इस्लामी शऊर और बेदारी को फ़रोग़ देने में राबिता आलम इस्लामी की कोशिशों को सराहा। हुज्जाज कराम के लिए बेहतरीन इंतजाम पर सऊदी अरब की हुकूमत की तारीफ की। कहा, सऊदी हुकूमत ने रवां साल हुज्जाज कराम की देखभाल के लिए शानदार इंतजाम किए। ईरान अमरीका 60 रोज़ा मुफ़ाहमती मुआहदे पर राजी। व्हाइट हाउस ने मुफ़ाहमती याददाश्त और जंगबंदी की तौसीह से मुताल्लिक़ खबरों की तस्दीक कर दी। मुफ़ाहमत पर सदर ट्रंप की हतमी मंजूरी बाकी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान से मुआहदे का मुसविदा इसराइल समेत इत्तेहादी मुल्कों को भेज दिया। बरतानवी अखबार दी गार्डियन के मुताबिक मुआहदे में अपनाए हुर्मुज़ और अमरीकी नाकाबंदी खोलने की शर्तें शामिल। मुफ़ाहमत की याददाश्त के नतीजे में ईरान को उसके $12 अरब के मुंजमद असासों तक रसाई दी जाएगी। अपनाए हुर्मुज़ को 30 रोज़ में जंग से पहले की सतह पर बहाल करने की तजवीज़। अमेरिका के साथ ताज़ा बातचीत में बेशतर ईरानी तजावीज़ मान ली गईं। रुकने ईरानी पार्लिमानी कमीशन बराए कौमी सलामती और खारजा अमूर की तस्दीक। कहा, ईरान को अब तशवीश डोनाल्ड ट्रंप के वादे वफा न करने की आदत पर है, जिसका मुजाहरा हालिया दिनों में अक्सर किया गया है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का अमरीका से मुआहदे की कोशिशों पर पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। सोशल मीडिया पैगाम में कहा, ईद उल अज़हा की मुबारकबाद के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान से गुफ्तगू में मुआहदे तक पहुंचने के लिए मौसर कोशिशों पर शुक्रिया अदा किया। ईरान की पॉलिसी ये है कि वो मुस्लिम और हमसाया ममालिक के साथ तमाम शोबों में ताउन को वुसअत दे। ईरानी हुकूमत के खिलाफ हमारे इक़्तिसादी ऑपरेशन फ्यूरी जारी है। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना का दावा है। स्कॉट बेसेंट का कहना है, ईरान के फौजियों को तनख्वाह नहीं मिल रही, पुलिस वाले ड्यूटी पर नहीं आ रहे। ईरानी मईशत और करेंसी जवाल का शिकार है। ईरान की खलीज फारस आबनाई अथॉरिटी एक मजाक है। ईरान को किसी भी टोल टैक्स या इमदादी अदायगियों के हवाले से खबरदार किया। ईरानी एयरलाइंस की लैंडिंग, ईंधन और टिकट फरोख्त तक रसाई बंद कर देंगे।
اسرائیلی وزیر اعظم نیتن کا غزہ کی 70% زمین پر قبضہ کرنے کا حکم، اسرائیلی فوج کو غزہ کے مزید حصوں پر کنٹرول حاصل کرنے کی ہدایت، کہا پہلے ہم نے غزہ کی 50% زمین قبضے میں لی، پھر اس کے بعد 60%، اب میرا حکم ہے کہ 70% غزہ پر قبضہ کیا جائے۔ درست سفری دستاویزات رکھنے والوں کو محض خدشات یا مبہم وجوہات کی بنیاد پر سفر سے نہیں روکا جا سکتا۔ بیرون ملک سفر کرنے والوں کو آف لوڈ کرنے کے معاملے پر لاہور ہائی کورٹ کی اہم گائیڈ لائنز جاری۔ FIA کو مسافر کو آف لوڈ کرتے وقت تفصیلی اور بامعنی وجوہات تحریری طور پر ریکارڈ کرنے کی ہدایت۔ مسافر سے پوچھے گئے سوالات اور جوابات بھی ریکارڈ کیے جائیں گے۔ جہاں ممکن ہو انٹرویو یا گفتگو کو الیکٹرانک طور پر محفوظ بنایا جائے۔ آف لوڈنگ آرڈر یا متعلقہ پروفارما کی کاپی متاثرہ مسافر کو فراہم کرنا بھی لازم قرار۔ FIA کے امیگریشن سے متعلق اختیارات لامحدود نہیں، انہیں شفاف، منصفانہ اور قانون کے مطابق استعمال کیا جانا چاہیے۔ فیصلے کا متن۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ورلڈ بینک کی کنٹری ڈائریکٹر بلورما امگا بازار کی ملاقات، K4 منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ، کراچی کی بڑھتی ہوئی آبادی کے لیے پانی کا مؤثر انتظام اور شفاف گورننس ناگزیر قرار۔ وزیر اعلیٰ نے کہا اسٹریٹجک منصوبوں کی بروقت تکمیل کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ ورلڈ بینک کے تعاون سے کراچی میں پانی کی فراہمی کا جدید اور پائیدار نظام بنانا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر خصوصی صفائی آپریشن جاری، شہر و دیہات چمک اٹھے۔ لاہور سے 3 روز میں 2,83,000 ٹن کوڑا اور آلائشیں اٹھائی گئیں۔ سڑکوں کی دھلائی اور عرق گلاب کے چھڑکاؤ کا عمل جاری۔ عید کو یادگار بنانے کے لیے کراچی کے شہریوں نے سی ویو ساحل کا رخ کر لیا۔ سرمئی بادلوں، ٹھنڈی ٹھار ہواؤں اور شور مچاتی لہروں سے خوب محسوس۔ کہتے ہیں سستی تفریح کے لیے ساحل سمندر سے بہتر کوئی دوسرا پوائنٹ نہیں۔ ملتان میں عید کے تیسرے روز بھی سنت ابراہیمی کی ادائیگی، سورج بھی پوری آب و تاب کے ساتھ آگ برساتا رہا۔ شہر میں درجہ حرارت 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ دنیا کے بلند ترین اور دشوار گزار محاذ سیاچن پر تعینات پاک فوج کے بہادر جوانوں کی جانب سے عید کی مبارکباد۔ پیغام میں کہا ہم عید پر بھی سیاچن کی برف پوش چوٹیوں پر وطن کے تحفظ کے لیے ہمہ وقت چوکس ہوتے ہیں۔ سبز ہلالی پرچم کی حرمت جان سے بڑھ کر ہے۔ کراچی کے علاقے بلدیہ ٹاؤن میں باپ اور بیٹے کا قتل، نامعلوم ملزمان نے گلزار حبیب مسجد کے قریب گولیوں کا نشانہ بنایا۔ 50 سالہ سربلند خان اور 19 سالہ طلحہ کی لاشیں اسپتال منتقل۔ پولیس نے دوہرے قتل کی واردات کی تفتیش شروع کر دی۔ کاموکی کے گاؤں کالی صوبہ میں لین دین کے تنازع پر فائرنگ، 2 افراد قتل، بچے سمیت 2 زخمی۔ پولیس کے مطابق مرنے والے ملزم کے ہمزلف ہیں، ملزم فرار، تلاش جاری۔ کمالیہ کے نواح میں غیرت کے نام پر باپ کے ہاتھوں بیٹی قتل، مقتولہ چند روز قبل گھر سے فرار ہو گئی تھی۔ ملزم پنچایت کے ذریعے اسے گھر واپس لے آیا اور قتل کر دیا۔ ملزم کی تلاش جاری۔ اسلام آباد کے سیکٹر I-10-1 میں سبزی منڈی کے قریب گھر میں سلنڈر دھماکے سے 2 افراد جاں بحق، خاتون سمیت 3 زخمی، نازک حالت میں پمز اسپتال منتقل۔ ملتان کے گیلانی فلائی اوور پر 2 موٹر سائیکلوں میں تصادم، 2 نوجوان موقع پر جاں بحق۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق دونوں موٹر سائیکل سوار مبینہ طور پر ریسنگ کر رہے تھے کہ آپس میں ٹکرا گئے۔ FIA اینٹی منی لانڈرنگ سرکل سکھر کی کارروائی، سانگڑ کے سابق اکاؤنٹنٹ اور جونیئر کلرک غلام سرور کے خلاف منی لانڈرنگ کا مقدمہ درج۔ ملزم کے قبضے سے 95 لاکھ پاکستانی روپے اور 7,409 امریکی ڈالر برآمد کیے گئے۔ عالمی امن کے لیے کوشاں، اقوام متحدہ کے امن دستوں کا عالمی دن۔ 1960 سے لے کر اب تک پاکستان نے اقوام متحدہ کے 48 امن مشنز میں 2,37,000 فوجیوں کو تعینات کیا۔
آپریشنز میں خواتین کی نمائندگی اور درجہ بندی پر خصوصی توجہ۔ ISPR کا امن کے لیے جانیں قربان کرنے والے بلو ہیلمٹس کو شاندار خراج عقیدت۔ پیغام میں امن مشنز کے لیے غیر متزلزل عزم اور عالمی استحکام کے لیے ہر اول دستے کا کردار برقرار رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ امریکی شہر ڈیلس کے اپارٹمنٹ کمپلیکس میں گیس دھماکہ، 3 افراد ہلاک، مرنے والوں میں 2 خواتین اور 1 بچہ شامل، 3 زخمی اسپتال منتقل، 1 کی حالت تشویشناک۔ ایمیزون کے بانی جیف بیزوس کی خلائی کمپنی بلو اوریجن کا راکٹ دوران ٹیسٹ لانچ پیڈ پر پھٹ گیا۔ واقعے میں تمام عملہ محفوظ، کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی، تحقیقات جاری۔ لانچ کے دوران راکٹ پھٹنے کے واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان ون ڈے سیریز کل سے راولپنڈی میں شروع ہوگی۔ دونوں ٹیمیں شام 4:30 بجے آمنے سامنے ہوں گی۔ دوسرا مقابلہ 2 جون، تیسرا میچ 4 جون کو قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جائے گا۔ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان شاہین شاہ افریدی آسٹریلیا کے خلاف ون ڈے سیریز میں فتح کے لیے پرعزم۔ راولپنڈی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، آسٹریلیا کے خلاف سیریز کے لیے اچھی تیاری ہے۔ راولپنڈی کیمپ میں ہم نے اچھی ٹریننگ کی۔ نوجوان کھلاڑیوں کو موقع دینا مستقبل کے لیے اہم ہے۔ ہیڈ کوچ مائک ہیسن نے بھی کھلاڑیوں سے بات کی ہوگی۔ ہر کھلاڑی کو اپنے کھیل میں بہتری لانے کی ضرورت ہے۔ اور شکر گڑھ میں رستہ کشی کا منفرد مقابلہ، شادی شدہ نوجوانوں نے کنواروں کو شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ تماشائیوں نے بھرپور داد دی۔ فاتح ٹیم کو 1 لاکھ، رنر اپ کو 50,000 روپے نقد انعام دیا گیا۔